बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला हबीबिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तु'तिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा व तु'इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, प्रोग्राम इज़ाला शुबहात में के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अल्लाह ताला की रहमत और तौफीक से मैं इस वक्त गुफ्तगू कर रहा हूँ कि शुबहात पैदा क्यों होते हैं। उसका सबब मैंने पिछले प्रोग्राम में भी बताया कि आयात को आयतों के साथ नहीं मिलाया जाता, हालात व वाक़यात को नहीं देखा जाता, सबब नुज़ूल को नहीं देखा जाता। तो पिछले प्रोग्राम में मैंने तारीख़ के मसले को समझाया था। तो आज मेरा दिल चाहा कि उसमें से वो कुछ बातें रह गई थी। वैसे आज मेरा प्रोग्राम था वो सबब नुज़ूल का या एक दूसरा मौजूद था उस पर, लेकिन मैं कंटिन्यूली उसी प्रोग्राम को करूँगा, आगे चलाऊँगा। अल्लाह ताला ये जो मैं कह रहा हूँ इसे कबूल फरमाए और नाज़रीन जो हैं उन तक ये बात पहुँचाए कि वो कुरान को पढ़ें, पढ़ाएँ और समझें और इसका फ़हम हासिल करें। और जो लोग खामखा के शुबहात पैदा करते हैं या जिनको हो जाते हैं उनका कुरान के ज़रिए से इज़ाला करें। क्यों? इसी से तज़किया नफ्स भी होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ताला ने कुरान में ज़िक्र फरमाया है, कमा अरसलना फ़ीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा, कि लोगों का वो तज़किया नफ्स फरमाएं, जो गंदे दिल हैं उनको वो साफ़ करें, जो ज़हन के अंदर उनके शिर्क के शुबहात हैं वो दूर करें, जो गुस्ताखियों के शुबहात हैं उनको वो दूर करें, उनको पाक साफ़ कर दें। और इस्तेमाल क्या करें? यतलू अलैकुम आयातिना, ये जो कुरान का पाउडर है, जो कुरान की दवाई है ना, इससे उनकी बीमारियों को शिफा दें और उनका तज़किया नफ्स करें। बेशक हुजूर ही तज़किया नफ्स फरमाते हैं, आप ही मुज़क्की हैं, लेकिन जो उसके लिए दवाई इस्तेमाल फरमाते हैं वो आयात कुरानिया है। तो ये सुन्नत है कि शुबहात का इज़ाला कुरान करीम की आयात से करना, तज़किया नफ्स कुरानी आयात से करना। और यही करम अल्लाह ताला ने बहुत से लोगों पर फरमाया है और उनमें से उसके करने के लिए कुरान करीम के जो उसूल हैं उनका जानना ज़रूरी है। उसमें से चंद मिसालें मैंने आपको पिछली बार दी थी। एक मिसाल मैं आपको और आगे देता हूँ, 2-3 मिसालें आज के प्रोग्राम में इंशाअल्लाह आ जाएंगी। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ये जो मैंने आयत पढ़ी है ये सूरह आल इमरान की आयत है, कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क। आपने सारी ज़िंदगी इस आयत को पढ़ा और सुना, लेकिन इसका एक हिस्सा अमूमन लोग पढ़ते हैं और बस वो हिस्सा ये पढ़ते हैं कि तुतिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा। ये भी कम पढ़ा जाता है, ये भी उस वक्त पढ़ा जाता है मसलन हमारे जहाँ मैं बड़ा हुआ हूँ, पैदा हुआ हूँ पाकिस्तान के अंदर, तो जब इलेक्शन होते हैं तो इलेक्शन में कोई बंदा सरबराह आ जाता है तो उस वक्त वो तुतिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा पढ़ते हैं। अमूमन तकरीर में इतना हिस्सा उसके लिए वो कर देते हैं। ये नाजायज़ नहीं है, बिल्कुल सही है कि अल्लाह ताला किसी को देता है और किसी से ले लेता है। और वह तो इस मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, हम किसी की इज्जत को देखते हैं या किसी का कोई आगे बंदा बढ़ जाता है तो हम कहते हैं तो इस मंतशा, जिससे वो चाहे इज्जत दे। और अगर कोई बड़ा हो वो किसी से नीचे गिर जाए, उससे कोई ऐसी हरकत हो जाए, इम्तिहान में आ जाए और उसके वो जलील हो जाए, बेइज्जती हो जाए, तो फिर हम कहते हैं वतुज़िल्लु मंतशा। तो इन हालात में हम इस आयत को पढ़ते हैं और ज़्यादातर वतुज़िल्लु मंतशा वतुज़िल्लु मंतशा तक रहते हैं। तो आज मैं तारीज़ के मौजू पर इस आयत को पढ़ रहा हूँ। तारीज़ मैंने आपको ये बताई थी कि तारीज़ का मतलब ये होता है कि जाहिर बात किसी और से हो और हकीकतन खताब किसी और से हो, तो ये तारीज़ का मतलब होता है। जाहिरी बात कोई और हो, हकीकतन वो बात कोई और हो, तो ये तारीज़ का मतलब है। हाफिज़ इब्न हजर ने कहा है, अब मैं उसके ज़्यादा हवाले नहीं देता। अब इस आयत को लेते हैं, इस मसले से मैं तारीज़ आपको समझाता हूँ। वो ये है सूरह आल इमरान, इसका मेन मौजू ईसाई है, वो मुखातिब हैं इसके इब्तिदा से लेकर आखिर तक, उनको समझाया गया। मसला ये था कि अब वो जो मसला मैं बयान करने लगा हूं, मैं आपको ये भी बता दूं कि मेरी ज़िंदगी में बहुत से मसाइल ऐसे आते हैं जिनको मैं समझने की कोशिश करता हूं, पर बसा औकात साल हा साल गुजर जाते हैं, वो मसला हल नहीं होता। तो अभी जो मैं आपको मसला बताने जा रहा हूं ये भी उन मसाइल में है कि बड़ी यंग एज में, शरकपुर शरीफ के ज़माने जब मैं पढ़ता था वहाँ पर, उस ज़माने में 74-75 के ज़माने में कह लें, ये मसला मैंने पढ़ा था। उस वक़्त ये मेरे ज़हन में एक अटकी बात और आज तक अभी तक अटकी हुई है, इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब जो है वो मुझे नहीं मिल रहा। तो ये मैं अपना एक्सपीरियंस बता दूं ताकि मुझे समझाने में आसानी हो। वो मतलब मसला ये है कि यहूद व नसारा अहले किताब जो थे, उन्होंने अपने अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद की निशानियाँ सुनी और उन्होंने लिखी। लिखने के बाद वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के मुंतज़िर रहने लगे और शाम से बहुत से लोग यसरब भी आ गए। अब जब वो आ गए, उनकी किताबों में ये भी था कि वो नबी मक्के में पैदा होंगे, मदीने में हिजरत करेंगे, ये सब बातें थी, इसलिए तो वो मदीने में आकर ठहरते हैं। एक बड़ा यहूदियों के जितने कबाइल हैं वो मदीने में आकर आबाद होते हैं। अब जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं तो हैरान कौन बात ये होती है कि वो एक बात पर अटक जाते हैं
ان کو حسد پیدا ہو جاتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. اللہ تعالیٰ نے اس حسد کا جگہ جگہ قرآن میں ذکر فرمایا. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ. ان کو حسد اس بات کا پیدا ہوتا ہے کہ یہ آنے والا نبی بنی اسماعیل سے کیوں ہے، حضرت اسماعیل کی اولاد سے کیوں ہے، حضرت یعقوب کی اولاد سے کیوں نہیں، حالانکہ ان کی تورات میں یہ لکھا ہوا تھا کہ وہ ان کے کزنوں سے ہوگا. اور کزنوں سے مراد یہ ہے ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل. تو جو اسحاق کے بیٹے ہیں ان کو کہا گیا کہ وہ تمہارے کزنوں میں سے ہوگا، تو وہ کزن تو حضرت اسماعیل کی اولاد بنتے ہیں. اور بھی بہت سی بشارات ہیں. اب جب وہ آتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں تو وہ اس بات سے انہوں نے حضور کا انکار کر دیا کہ یہ بنی اسماعیل سے کیوں ہے. تو یہ وہ شبہ ہے جو میرے ذہن میں، شبہ تو نہیں کہنا چاہیے، جو بات ہے آج تک اٹکی ہوئی ہے کہ مجھے ان کی فلسفی کی، ان کے حسد کی آج تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کو مان رہے ہیں، آخرت کو مان رہے ہیں، کتابوں اپنوں کو مان رہے ہیں، سب کچھ لکھا ہے، تو یہ حسد ہونا بڑا عجیب لگتا ہے. تو وہ جو مجھے عجب لگا ہے نا، یہ عجب ابھی تک میرا اس عمر میں بھی جا کر دور نہیں ہوا. میں نے بہت سے یہود سے یہ بات کی، یہاں کے جو پریسٹ ہیں ان کو رہبائے کہتے ہیں، ان کے پروفیسروں سے، یعنی میں نے ڈائریکٹلی درجنوں بار ان سے یہ مسئلہ پوچھا، لیکن مجھے اس کی آج تک سمجھ نہیں آئی. خیر وہ تو شاید کبھی آ جائے کہ یہ بھی بھلا کوئی بہانہ ہے. اور جب اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ان کو سمجھایا، ان کو بتایا، سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں، النساء میں، سورہ مائدہ میں، اور آگے چل کر جو آگے مدنی صورتیں آتی ہیں ان کے اندر سورہ احزاب میں، سورہ حدید میں، مجادلہ میں، جتنی آگے صورتیں آتی ہیں ان میں اسی مسئلے کو اللہ تعالیٰ نے مختلف اسلوب کے ساتھ ان کو سمجھایا. تو ان میں اللہ تعالیٰ یوں فرماتا ہے، اسلوب قرآن کا یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض. کیا تو نے دیکھا نہیں، تو جانتا نہیں کہ زمین و آسمان کا مالک تو میں ہوں، اور میری مرضی ہے کہ میں جہاں چاہوں نبوت رکھوں، خواہ وہ بنی اسماعیل میں رکھوں یا وہ بنی اسحاق میں رکھوں، یہ میری مرضی ہے. تو یہ ایک مضمون چلتا ہے. تو سورہ آل عمران کے اندر بھی اسی مضمون کو اللہ تعالیٰ نے چلایا. یہ جو آیت قل اللہم مالک الملک ہے، اس سے پہلے جتنی آیات ہیں، اگر کوئی بندہ اس زمانے میں بھی اتنا ٹائم نکالنے والا ہو، وہ قرآن کو لے آل عمران کی پہلی آیتوں سے پڑھنا شروع کر دے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر ہے. وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَأَسْلَمْتُمْ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلُّوا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. کمال، سبحان اللہ، یہ مضمون ہے جو پیچھے چلا آتا ہے. تو یہاں پہنچ کر اللہ تعالیٰ نے دعائیہ انداز میں مسلمانوں کی زبان سے کہلوایا. وہ کہتے تھے بنی اسماعیل میں کیوں نبی آیا، ان کے پاس تو کوئی کتاب نہیں، یہ تو صحرا میں رہتے ہیں، جلے ہوئے پہاڑوں میں رہتے ہیں، صحرا ہے وہاں پر، ان کے پاس کوئی کتاب نہیں، یہ تو اسماعیل کی اولاد سے ہیں، یہ ہاجرہ کی اولاد سے ہیں، ان کے پاس یہ کیوں آیا؟ پہلے تو انبیاء ہمارے پاس آتے تھے. اب اللہ تعالیٰ نے ان کو فرمایا وہ آئے تھے، انہوں نے تمہیں ڈیوٹی دی تھی، تمہیں امین بنایا تھا کہ آخری نبی جب آئے گا تو اس کے لیے تم نے صدائیں بلند کرنی ہے، نعرے مارنے ہیں. اب وہ تم نے کام کیا نہیں، تم نے تو ان کو ذکر کو چھپا دیا. اب کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کا ازل سے یہ فیصلہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نبوت بنی اسماعیل کو دینی تھی، یہ حضرت عبداللہ کے فرزند کو ملنی تھی، یہ اہل مکہ کے حصہ میں یہ سعادت تھی. اب وہ آ گئی. تو اب اللہ تعالیٰ نے یہ دیکھیں تاریخ یہاں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، دعائیہ انداز میں ان کو بتایا گیا. آپ یوں کہیے اللہم مالک الملک، اے اللہ سلطنت کا مالک تو ہے، تو سلطنت کا مالک ہے. تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء. تو جسے چاہے سلطنت عطا فرمائے اور جسے چاہے سلطنت چھین لے. سورہ بقرہ، آل عمران کا اگر موضوع دیکھیں تو پوری صورت میں ان کی اس خیال کا رد کیا گیا ہے، جواب دیا گیا ہے کہ جو وہ یہ کہتے تھے نا کہ بنی اسماعیل میں کیوں نبوت آئی ہے، تو یہ تو ہماری سلطنت ہے، ہماری بات صحیح ہے. تو اب ان کو یہ جواب دیا جا رہا ہے، ان پر یہ تعریض ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم یوں دعا کرو. تو جب یہ دعائیہ انداز میں مسلمانوں نے، حضور نے کہا کہ اللہ ہے جسے چاہے سلطنت عطا فرمائے، تو یہاں کیا مطلب ہے؟ اس کی مرضی ہے وہ سلطنت بنی اسماعیل کو عطا کرے، اور چاہے تو وہ تم سے چھین لے اور ان کو عطا کر دے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. تمہیں یاد ہے کہ ایک وقت وہ تھا جب تمہیں امین بنایا گیا تھا، تو اس وقت تمہیں کہا گیا تھا وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اذْكُرُوا نِعْمَتِيَ الَّتِي أَنْعَمْتُ عَلَيْكُمْ وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. اے بنی اسرائیل، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرو جس کا تمہیں امین بنایا گیا ہے، اور تمہارے بارے میں کہا گیا تھا کہ اس وقت میں تمام جہانوں پر تمہیں فضیلت دی گئی تھی، تم عزت والے تھے اس لیے کہ تم اس خبر کے امین تھے. اور اب کیا ہوا؟ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. وہ ہے جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے. اور کہو بیدک الخیر، یہ تمام اس کے ہاتھ میں ہے. انک علی کل شیء قدیر،
بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. تو یہاں تعریض کی گئی ہے ان اہل کتاب کے اوپر جو یہ سمجھتے تھے کہ نبوت کی سلطنت ہمارا حق ہے, یہ عزت ہمارا حق ہے, یہ کسی اور کے پاس کیوں جائے. لیکن اللہ تعالیٰ نے دعائیہ انداز میں یہ اس لیے آیت کو نازل فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو نعمت دیتا ہے تو وہ چاہتا ہے میرے بندے شکر کریں. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ جب اس آیت کو پڑھتے, حضور پڑھتے تو وہ شکرانے کے طور پر کرتے کہ یا اللہ. جب وہ یا اللہ کہتے تو یہ شکر ہو جاتا, اس کی عطائے نعمت کا شکر ہو جاتا کہ تمہیں یہ نعمت ملی ہے اور اس نعمت پر تم شکر ادا کرو. اس لیے دعائیہ انداز میں یہ انداز اختیار کیا گیا. یہ بڑی باریک سی کسی بات کا میں جواب دے رہا ہوں, شاید عام ناظرین کے لیے اس کی ضرورت نہ تھی.